آواز بلند روشی پڑی صدا تو سلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین وعلا خداؤ مصطفیٰ کے ہو جاؤ پھر قبر حشر بہتر ہوگا.
تو دو جمعے پہلے میں نے کہا تھا کہ اب میں بقیہ حصہ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کا شروع کرتا ہوں، لیکن وہ اسی حساب میں گزر گئے وہ دو جمعے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کچھ بہتری عطا فرما دے، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اگلے جمعے سے ہم اس کا وہ شروع حصہ کر سکیں گے انشاءاللہ. مجھے کبھی امید ہے کہ انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. فیس بک پہ کچھ ڈرامہ بازوں نے ایک ڈرامہ شروع کیا ہوا ہے، آج میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. بد عقیدہ، بد مذہب اور لامذہب لوگوں جگہ جگہ پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار اپنے جیسا بشر کہنے کی جسارت کی ہے، لیکن میں قرآن و حدیث کی روشنی وچ اور عقیدہ جبرائیل علیہ السلام کی روشنی وچ اور عقیدہ صحابہ کی روشنی وچ تھوڑے سامنے میں پیش کرنا چاہنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر تے ہیں لیکن ساڈے ورگے نہیں. بشر تے ہیں کہ بشریت کا انکار کریں تو ہم کافر ہو جائیں. اعلی حضرت عظیم البرکت رحمت اللہ علیہ نے فتاوی رضویہ میں لکھا ہے کہ ہم بشریت کا انکار نہیں کر سکتے، بشر تے ہیں لیکن ساڈے ورگے نے. پھر کس طرح دے نے؟ انج کہہ لو بے مثل بے مثال بشر نے. سرکار دی مثال ہی کوئی نہیں، سرکار آپ دی مثال آپ بن کے کائنات میں تشریف لے آئے. اپنی مثال آپ بن کے کائنات میں تشریف لے آئے. رب العالمین نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا یعنی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان فیضِ ترجمان جو آپ خود اعلان کر کس بات کا انما انا بشر مثلکم کہہ لو کو میں تمہارے ورگا بشر ہوں، ظاہری شکل و صورت اندر میں تمہارے ورگا بشر ہوں. انما میرے تے وحی دا نزول ہوتا ہے انما الہکم الہ واحد اور تہاڈا الہ الہ واحد. اس آیت کریمہ دے جز دا ترجمہ ہے. سب تو پہلا پوائنٹ، اور اگر اس پوائنٹ کو تسا یاد رکھیا تے کوئی نہ کوئی ساتھی تے ایسا ماں جنم دے گئے نا جہاں اس کو یاد رکھ کے چوکا چرایا مساجد اندر اور اپنے دوستوں کے اندر اپنے گھرے اندر پارٹی اندر سکول اپنے نوجوان ساتھیوں کو یہ باور کرا سکے دس سکے نہیں، اصل کے اندر فرق واسطے نہیں، اصل کے اندر فرق واسطے نہیں.
یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کی ریکارڈنگ آنکھو
ماں اولاد نہیں چلا رہے گی جڑا ایک بھی گل ثابت کر دے کہ اس گل وچ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساڈے ورگے دے عزیز انکار کر گئے بس ایکو ہی پوائنٹ ہے انما الہکم الہ واحد باقی کسے جانے وچ نہیں صرف ایسے گل وچ اسی سرکار دے سرکار ساڈے ورگے پھر رب نے کہلوایا کہ سوال یہ ہے کہ رب نے کہلوایا کیوں جدو کسی گل وچ ہے ہی نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے پھر کہلوایا کیوں سوال یہ ہے کہلوایا کیوں یہ نقطہ قابل غور ہے پھر کہلوایا کیوں یہودیاں نے حضرت عزیر علیہ السلام کے معجزات دیکھے انہوں نے آخیا عزیر اللہ کا پوتا ہے اشانہ دیکھ کے کہنا شروع کر دیتا عزیر اللہ کا پوتا جڑے نصرانی سن انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اشانہ دیکھ کے کہنا شروع کر دیتا موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پوتا ہے اللہ کا قرآن ہے قالت الیہود عزیر ابن اللہ یہودیاں نے آخیا عزیر اللہ کا بیٹا ہے وقالت النصارى المسیح ابن اللہ نصرانیوں نے آخیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پوتا ہے سارے نبیوں کی شانہ کٹھیاں کر کے رب نے سارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما دیتی مٹی کا پرندہ بنا کے بھوک مارتے سن وہ سچ مچ کا پرندہ بن کے اڑ جاتا سچی مچی کا پرندہ یہ شانہ تے اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاماں دے غلاماں دے غلاماں دے غلاماں دے غلاماں نوں عطا کیتیاں ہوئی ہیں بیان کر دیا گوردا شریف کا ایریا پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ ایک انگریز مل گیا انگریز پروفیسر پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ کو تسبیح آمنے سامنے ہوئے ملاقات ہو انگریز پوچھنے لگا بابا یہ کیا ہے تیرے کو آپ نے فرمایا کہ میرا تہوار ہے سبحان اللہ یہ ہے میرا تہوار ہے آپ نے فرمایا تیرے کو کی ہے انہیں آخیا یہ میرا تہوار ہے آپ نے فرمایا وہ پوچھنے لگا انگریز کہ تیرے تہوار بابا کمال کی ہے آپ نے فرمایا تم دس نا تیرے تہوار کی کمال ہے سامنے درخت درخت تو پرندہ انہیں پسٹل لوڈ کیا فائر کیا وہ پرندہ سینے میں گولی لگی تڑپیا زمین پہ گریا روح نکل گیا آپ نے فرمایا بابا کیا کمال ہے بھائی تیرے ہتھیار کا یہ دتا کہ نہیں اے مینو لاٹ لاؤن بیٹھنے نے دتا ہے آپ نے فرمایا پھر جا ہتھیار کے وہ سے آزم دیتا ہے Yeah.
Yeah.
کتاب سنن دی بارگاہ چا رہی ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نفل بہ کے پڑھ دے رہے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر نے دیکھا سرکار سلام پھیر لیا دے مسکرا کے سکھاتے ہیں حضور سانو تو تسا یہ فرمایا کہ جڑا کھلو کے پڑے انہوں پورا سواب جڑا بہ کے پڑھے ادھا سواب حضور تسی آپ بہ کے پڑھتے ہو گئے فرمایا تسی میرے ورگے دے ہوئی نا جواب نہیں
قد جا
آپ کی آدھے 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 آ